अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात 7वीं जमात के गवर्नमेंट गर्ल्स मिडिल स्कूल वडीपुरा। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, आपके घर वाले भी ठीक होंगे। चूँकि आप मंडे हैं तो आप अपनी अपनी किताब निकालें, उर्दू किताब। आपको याद होगा हमने 3 कहानियाँ पढ़ी हैं, सबक मुकम्मल हुआ। उसके बाद अब मुश्किल अल्फाज हैं जिनका हमने माने याद करना है और लिखने भी हैं। तो आप अपनी किताब की तरफ ध्यान दीजिए। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 65 निकालो। वहाँ पर दिए हैं अल्फाज माने। चलो मेरे अजीज़ बच्चों, अल्फाज माने की तरफ आते हैं। पहला अल्फाज लफ्ज़ है लफ्ज़ ज़ालिम। ज़ालिम का माने है जुल्म करने वाला। ज़मीर, ज़मीर का माने है दिल व दिमाग। मुख्तसर, छोटा छोटी। अपना सा मुँह लेकर जाना, नाकाम वापस लौटना। बदनाम, वो शख्स जो खराब शोहरत रखता हो। इंतकाल माने को मरना। पीठ माने को कमर। यतीम, जिसका बाप न हो। मुताला, पढ़ना। फिर पढ़ता हूँ मैं। जालिम, जुल्म करने वाला। जालिम हसा गो सह युस जन जुल्म आसि करन। ज़मीर, ज़मीर छ वनान दिल दिमागस। अगर कहाँ असल काम कर अमिस वनान बाज़मीर इंसान। अगर कहाँ नाकार काम कर अमिस वनान बेज़मीर। मुख्तसर गो लकुट, लकट कहानी, छोट कहानी। अपना सा मुँह लेकर जाना, तो वुचान अक्सर ये कंस न्याय आसान पत्त तस मुकाबल गसान सहेल अफजूर गसान साबित तस बुथिस गसान बदल रंग तथ वनान कुन सात वनान है ये पत्त तस मुकाबल पे करन तमिस गो बुथ कृहुन सुई गो अपना सा मुँह लेकर लौटना, वापस लौटना। बदनाम तो नामदार जो चीज़। बदनाम गो सह जन जुल्म आस करान, गलत काम आस करान, चूर आस करान, अमिस पत लगान बदनामी हुंद दाग। तो नामदार गो युस अर काम आस करान, रुच काम आस करान, तस वन रुत। चूँकि यह बादशाह उस जुल्म करान, हद दर्ज जुल्म, तवे उस यह बदनामी जमाना। कम वजह उस बदनामी जमाना पन्निस जुल्मक वजह गो। बदनाम हस गो वो शख्स जो खराब शोहरत रखता हो। बदनाम तथ वनान यस शख्सस खराब शोहरत आसि। इंतकाल छो ते पता, इंतकाल गो मरुन। यह सहल लफ्ज तो याद थोन। पीठ गो कमर, उर्दू पट वनान कमर तो पीठ ते। यतीम गो यस न मोल आस कह। मुताला करन गो पढ़न, सबक पढ़न। हम मुताला कर रहे हैं, वैसे पढ़ा वकीनस। हाँ, इसके बाद आपके आते हैं सवालात जिनका हमने जवाब लिखना है। पहला सवाल है, बंदर कहाँ रहता था? बंदर कत सा उस रोजान, यानी बंदरस कत तो पन जाय रोजन गर तसन। तो गो याद आसन सह रोजान अत आम किस तथ कुलिस पे रोजान बंदर। तवे लिख अत जवाब, बंदर आम के दरख्त पर रहता था। बंदर हसा ओस अम्ब कुलिस पे बसान रोजा। सवाल नंबर 2, मगरमच्छ की बीवी ने बंदर का दिल क्यों खाना चाहा? मगरमच्छ जनान कैसे युस अमिस बंदर सुन दिल क्यों? तिकाज तस गई लालच दोपन युस यह मगरमच्छ ये दोहे दोहे मीठ आम आस खान अम सुन दिल आस जबरदस्त म्यूट, बह खमा यह। तवे वोन तम मगरमच्छ अम सुन दिल दित मे। क्योंकि इसको लगा, किसको लगा? बंदर मगरमच्छ की बीवी को। बंदर का दिल आम की तरह मीठा होगा। बंदर सुन दिल तसा जबरदस्त म्यूट, तवे बनो अम चाल। बंदर ने अपनी जान कैसे बचाई? बंदरन कित कन बचो पज पन पान।
بندر نے اپنی جان یہ کہہ کر بچائی کہ اس کا دل آم کے درخت پر ہی رہ گیا. چونکہ بندر چالاک امس منز باغ دریاوس ہن مگر مچھن ات کھانا ام زاد کیا بڑ کت ون زے مے رود سہ دل تتی آم کلس پہ اس پہ واپس پھیرن اس انون سہ دل میون پتہ دمو بہ یل سہ توت ووت تت بیوٹھ کلس پہ تو دپنس یہ گو دھوکہ دین. لہذا لیوکھ اس ات جواب بندر نے اپنی جان کیسے بچے. بندر نے اپنی جان یہ کہہ کر بچائی کہ اس کا دل آم کے درخت پر ہی رہ گیا. شاباش. ام پتہ چھُ تۄہہِ بیاکھ سوال ژوٗرِم سوال مگر مچھ کا کیا نقصان ہوا. ؤنۍتو سا مگر مچھس کیا نقصان گوٚو. سیٚزٕے کتھا چھِ مگر مچھس گوٚو یہِ نقصان تس مۄکلیو دوستی أمِس بندرس سۭتۍ وۄنۍ ما پننس عام. توے لیوکھ اسہِ اتھ جواب مگر مچھ عام سے محروم ہو گیا. مگر مچھ یُس زن عام کھٮ۪وان اوس تِم ما میلنس وۄنۍ تٔمِس گوٚو بوٚڑ نۄقصان تٔمِس میلن نہٕ عام وام کُنے. ظالم بادشاہ کس کام کے لیے بدنام تھا. ؤنۍتو سا یہِ ظٲلم بادشاہ یُس اوس یہِ کمہِ وجہ اوس بدنام. یہِ اوس ظُلم کرنٕکۍ وجہ بدنام. اتھ سٲرسٕے ایریاہس ٲس پتہ یہِ چھُ ظُلم کران پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ سۭتۍ توے ٲسۍ أمِس ونان ظالم بادشاہ. اسہِ لیوکھ اتھ جواب سمپلی ظلم کرنے کی وجہ سے. اس کے بعد آپ کا آتا ہے چھٹا سوال بزرگ کے جواب کو اپنے لفظوں میں لکھیے. تۄہہِ آسیو یاد اتہِ اوس اکھ بُزرگ تٔمِس ٲسۍ سٲری کران احترام تٔمِس ٲسۍ کتھِ ٲسۍ کران قدر. لُکھ گٔے جمع وٲتۍ أمِس بُزرگس نِش دوٚپس تل حظ ژٕ کر تٔمِس بادشاہس کینٛہہ نصیحت یہِ حظ چھُ بڑٕ ظٲلم جٲبر بادشاہ بنیومُت یہِ چھُ ظلم اسہِ سۭتۍ کران. بزرگ نے کہا اچھی سچی بات کا اثر اچھے اور نیک لوگوں پر پڑتا ہے ہوتا ہے نیک لوگوں پر ہوتا ہے. بزرگن ووننکھ واپس اصل کتھِ ہُنٛد اثر چھُ کران اصل انسانے قبوٗل. یُس انسان اصل آسہِ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ چھُ کران اصل کتھ اثر. یُس ناسمجھ آسہِ جٲہل آسہِ تس پٮ۪ٹھ نسا چھنہٕ کران نصیحت اثر کینٛہہ. تٔمِس نصیحت کرٕنۍ تہٕ نہ کرٕنۍ چھِ ہِشی کتھ. توے لیوکھ اسہِ اتھ پننٮ۪ن الفاظن منٛز بزرگ نے کہا اچھی سچی بات کا اثر اچھے اور نیک لوگوں پر ہوتا ہے نہ سمجھ اور جاہلوں پر نہیں. ات کن مۄکلٲے اسہِ آز امیِکۍ الفاظ مانے کٔرِتھ بیٚیہِ کٔرۍ اسہِ سوال 6. یِم چھُو تۄہہِ دۄہراوٕنۍ یاد کرٕنۍ گرِ. اگر تُہۍ توجہ دِیِو یاد کٔرِو انشاء اللہ رحمان تُہۍ گٔژھِو اتھ سبق یاد کرنس منٛز کامیاب. بیٚیہِ دۄہراو بہٕ اکہِ لٹہِ یِم الفاظ مانے یِم چھِ تُہنٛدِ خٲطرٕ بڑٕ اہم. ظالم مانے گو ظلم کرنے والا. ضمیر گو دل و دماغ. مختصر گو چھوٹا یا چھوٹی تحریر. اپنا سا منہ لے کر جانا گو ناکام واپس گژھُن. بدنام وہ شخص جو خراب شہرت رکھتا ہو. بدنام گو سُہ یس شہرت آسہِ نیبرٕ غلط. انتقال گو مرن. پیٹھ گو کمر. اچھا یتیم جس کا باپ نہ ہو. یتیم چھُ ونان تس یس نہٕ مول آسہِ کینٛہہ. مطالعہ گو پرُن. احمد مطالعہ کر رہا ہے. ہم مطالعہ کر رہے تھے. سوال ہُنٛد جواب بوٗزِو بیٚیہِ اکہِ لٹہِ بندر کہاں رہتا تھا. جواب چھُ اتھ بندر آم کے درخت پر رہتا تھا. سوال نمبر 2 مگر مچھ کی بیوی نے بندر کا دل کیوں کھانا چاہا. جواب چھُ اتھ آسان کیونکہ اس کو لگا بندر کا دل آم کی طرح میٹھا ہوگا. سوال نمبر 3 بندر نے اپنی جان کیسے بچائی. جواب چھُ اتھ لیوکھمُت بندر نے اپنی جان یہ کہہ کر بچائی کہ اس کا دل آم کے درخت پر ہی رہ گیا. سوال نمبر 4 آتا ہے اس کے بعد مگر مچھ کا کیا نقصان ہوا. مگر مچھس کیا سا گو نقصان. مگر مچھ گو آمو نش محروم. تس ؤژھ لڑٲے أمِس سۭتۍ وۄنۍ ما دِیَس سُہ. لہذا لیوکھ اتھ جواب مگر مچھ آم سے محروم ہو گیا. تس ہسا مۄکلیو تس بنن نہٕ امبہٕ کُنے. سوال نمبر 5 چھُ تُہُنٛد یِوان ظالم بادشاہ کس کام کے لیے بدنام تھا. یُس ہسا یہِ ظٲلم بادشاہ اوس یہِ کمہِ وجہ کمہِ کامہِ ہٕنٛدِ وجہ اوس یہِ بدنام. سیٚزٕے کتھا چھِ ییٚلہِ ظُلم اوس کران یہِ اوس پننہِ ظُلمٕکۍ وجہ بدنام.
لہذا چھُ اتھ آسان جواب لیکھُن واپس ظلم کرنے کی وجہ سے یہ ہسا اوس ظلم کران ظٲلم اوس توے اوس یہ بدنام گوٚمُت زمانس منٛز بزرگ کے جواب کو اپنے لفظوں میں لکھیے پتہٕ چھُ بیٛاکھ ہے بزرگ سٕنٛدۍ یِم بزرگن یُس جواب لیوٚکھ یہ لکھتو سا تو پننٮ۪ن لفظن منٛز اَسہِ لیوٚکھ آسان پٲٹھۍ بزرگ نے کہا کہ اچھی سچی بات کا اثر اچھے اور نیک لوگوں پر ہوتا ہے اصل کتھِ ہُنٛد اثر ہسا چھُ گژھان نیک لُکنٕے پٮ۪ٹھ نا سمجھ اور جاہلوں پر نہیں یِم نا سمجھ آسان جٲہِل آسان تِمن پٮ۪ٹھ چھُنہٕ اصل کتھِ ہُنٛد اثر گژھان کینٛہہ لہذا مۄکلو اَسہِ آز ییٖژہن قریٖب ہیوٚتُن اَسہِ لیسن بیٛاکھ تیار واتُن پَرُن نوٚو مےٚ چھِ اُمید تُہۍ ٲسِو پران کِتابن کُن دِیِو توجہ کِتاب گژھِ کڑٕنۍ ماسٹر جی ین ہٕنٛدۍ لیسن گژھن بوزٕنۍ پتہٕ گژھِ یہِ لیکھُن پرُن یَتھ فِکرِ ترِ نہٕ کینٛہہ فون گژھِ کرُن تاکہِ اَسہِ تہِ ترِ فِکرِ تُہۍ چھُوا کینٛہہ پران کِنہٕ نہ تُہنٛدٮ۪ن والدینن تہِ چھُس بہٕ پننہِ طرفہٕ کران گُزٲرِش تِم دیٖنو تۄہہِ فون کٔرنو فراہم وٕنکٮ۪نس کٔرنو مدد تاکہِ أسۍ ہٮ۪کو تُہُنٛد یہِ تعلیٖمی کیریَر بچٲیِتھ اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ اَسہِ سارنٕے حفاظت اِنشاء اللہ رحمان صُبحس سمکھو بیٚیہِ